یعنی کو سب سے بڑی روز بستو کا تم پہ دیکھو جیت گھڑی کا مجھے کب سے انتظار تھا آج کی شام کا اب دیکھو کیا کرتا ہے یہ بندا ہندوستان کا جو کسی کے لیے آگے جھکا نہیں ہاں میں ہوں اس دیش کا بیٹھ کے لے نظارہ اسکریبل اور بیس کا سیدھا چلوں یا چلوں ڈھائی ڈھائی چال میں کھیل میرا ہوگا یہ دیکھ لمبی ریس کا مٹی کا قرض ہے میں مر کے بھی چکاؤں گا تجھے مٹی کر دوں گا یا پھر مٹی میں مل جاؤں گا ٹوپی کا ہاتھ میں وہ کر کے دکھاؤں گا ریا سے ہوں خالی ہاتھ نہیں جاؤں گا جب کے پکڑ جھاڑ دوں گا ہاتھ کو میں اکھاڑ دوں گا جہاں سے تو آیا ہے نا وہیں تجھے گاڑ دوں گا تیری زمین پہ آج تجھے ہی پچھاڑ دوں گا جھنڈا انڈیا کا بٹے گاڑ دوں گا وطن اپنا آزاد ہوا جو آرام تھا پڑے گئے تھے نا وہ